نمبر بنا سب سے پہلے بھائی دبئی کی ختم ہوتا ہے لے گئے تھے بھائی جتنے سن منا بھی نہیں کر رہا مجھے تو برا ہے چل رہا ہوں تو ہر کام بڑھوا لوں گا چلو ارے یہ نہیں پوچھا کچو روپیہ دیں گے کا کتنے ہوگا یہ لو بات ختم بدلیر انسان ہیں بدلے کا نہیں ہے مطلب کچھ بات ختم بہت اچھی ہے نا مگر بنائی کے سامنے کتنے پھول رہے ہیں سامنے گئی اپنے دیکھ لو تو 25 × 50 50 کی پڑتی نا دو مان چکے ہیں